مرشد حلو جاهز نعرہ تکبیر جیوے خالق دا نام بلندے جوڑ نعرہ مارو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری گلے وی باسن قوال نہیں بن کے آئے یہ نوکر بن کے آئے ہیں تے دعا لے رہے ہیں اپنی سرکار کو قوال نہیں اسی یہ نوکر بن کے آئے ہیں Should I have?
پر یہ دعا ہے کہ ابھی نساء کے وقت سلامت میرا ایمان رہے نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے دل میں چاہتو ہو محمد کی تو پھر دوزخ کیسے او میرے دل میں چاہتو ہو محمد کی تو پھر دوزخ کیسے سرے یہ رحمت کا دیبادہ کیا ہے عربی نا ملا دل میں چاہت ہو محمد کی تو پھر دادت کیلی پھر سرے رحمت کا لبادہ کیا ہے میرے آواز نہ پوچھو میں فرشتوں ٹھہرو پہلے پوچھو کہ محمد کا ارادہ کیا ہے دیس عرب ول او دیس عرب ول او جان دے رایا میں نو لے چل شہر مدین آنا عرب لرنا میرا یا میں نو لے چل شہر مدین میں بھی ویخ لوا او نگری جتھے رندے یار نگینے عشق نبی نے میں نو کملیاں کیتا میرا داغ پہ آوچ سینے آزم میں اس خاک نو چمہ آزم میں اس خاک نو چمہ جتے قدم لائے نبی نے تو اجڑی نو اجڑی نو Stop it.
ترجمة
حسنین دا صدقہ مل جاوے حسنین دا صدقہ مل جاوے ਅੱਛਾ ਜੀ ਦਸਨਾ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਲੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦੀ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦੀ ਏ ਨਾ ਕੱਪੜੇ ਰੰਗਾਇਆ ਬਣਦੀ ਏ ਵਾਹ ਨਾ ਕੱਪੜੇ ਰੰਗਾਇਆ ਬਣਦੀ ਏ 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 ਨਾ ਮੂਲ ਮਨਾਇਆ ਬਣਦੀ ਏ ਨਾ ਮੂਲ ਮਨਾਇਆ ਬਣਦੀ ਏ تل خلکایا بندی ہے تل خلکایا بندی ہے جگر نہ کچھ کیتا نہیں بندی تے پھر بندی کی نہیں آؤ تو سر کیوں بندی ہو Thank you.
سجاد